زبور 25واں اے خداوند میں اپنی جان تیری طرف اٹھاتا ہوں اے میرے خدا میں نے تجھ پر تبکل کیا ہے مجھے شرمندہ نہ ہونے دے میرے دشمن مجھ پر شادیانہ نہ بجائیں بلکہ جو تیرے منتظر ہیں ان میں سے کوئی شرمندہ نہ ہوگا پر جو ناحق بے وفائی کرتے ہیں وہی شرمندہ ہوں گے اے خداوند اپنی راہیں مجھے دکھا اپنے راستے مجھے بتا دے مجھے اپنی سچائی پر چلا اور تعلیم دے کیونکہ تو میرا نجات دینے والا خدا ہے میں دن بھر تیرا ہی منتظر رہتا ہوں اے خداوند اپنی رحمتوں اور شفقتوں کو یاد فرما کیونکہ وہ ازل سے ہیں میری جوانی کی خطاؤں اور میرے گناہوں کو یاد نہ کر اے خداوند اپنی نیکی کی خاطر اپنی شفقت کے مطابق مجھے یاد فرما خداوند نیک اور راست ہے اس لیے وہ گنہگاروں کو راہ حق کی تعلیم دے گا وہ حلیموں کو انصاف کی ہدایت کرے گا ہاں وہ حلیموں کو اپنی راہ بتائے گا جو خداوند کے عہد اور اس کی شہادتوں کو مانتے ہیں ان کے لیے اس کی سب راہیں شفقت اور سچائی ہیں اے خداوند اپنے نام کی خاطر میری بدکاری معاف کر دے کیونکہ وہ بڑی ہے وہ کون ہے جو خداوند سے ڈرتا ہے خداوند اس کو اسی راہ کی تعلیم دے گا جو اسے پسند ہے اس کی جان راحت میں رہے گی اور اس کی نسل زمین کی وارث ہوگی خداوند کے راز کو وہی جانتے ہیں جو اس سے ڈرتے ہیں اور وہ اپنا عہد ان کو بتائے گا میری آنکھیں ہمیشہ خداوند کی طرف لگی رہتی ہیں کیونکہ وہی میرا پاؤں دام سے چھڑائے گا میری طرف متوجہ ہو اور مجھ پر رحم کر کیونکہ میں بے کس اور مصیبت زدہ ہوں میرے دل کے دکھ بڑھ گئے تو مجھے میری تکلیفوں سے رہائی دے تو میری مصیبت اور جان فشانی کو دیکھ اور میرے سب گناہ معاف فرما میرے دشمنوں کو دیکھ کیونکہ وہ بہت ہیں اور ان کو مجھ سے سخت عداوت ہے میری جان کی حفاظت کر اور مجھے چھڑا مجھے شرمندہ نہ ہونے دے کیونکہ میرا توکل تجھ ہی پر ہے دیانتداری اور راست بازی مجھے سلامت رکھیں کیونکہ مجھے تیری ہی آس ہے اے خدا اسرائیل کو اس کے سب دکھوں سے چھڑا لے